کہ ہمیں صحابہ کے دور میں یہ بدعت کہیں ملی نہیں ہے جو شادی کا لازمی جز بن کر رہ گیا کہ بغیر بارات کی شادی نہیں ہوتی. اپنی بیوی کو لینے جا رہے ہو لے آؤ, یہ لڑکی والے لڑکی کو پہنچا دیں. عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کو ام رومان نے عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کو تیار کر کے آپ کے حوالے کر دیا کہ یہ آپ کے اہل ہیں. میرے دوستو عزیزو, یہ کام انتہائی سادگی سے ہو سکتا ہے اگر امت اپنے جان اور مال کو اللہ کے دین کو دنیا میں قائم کرنے اور اللہ کی مخلوق کو اللہ سے جوڑنے کی راہ پر خرچ کرے تو یہ کام بڑی سادگی سے ہو سکتے ہیں, یہ کام بڑی سادگی سے ہو سکتے ہیں. اس لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا ہے کہ سب سے عظیم برکت والا نکاح وہ ہے جو سادگی کے ساتھ اور سنت کے طریقے پر کر لیا جائے. اس لیے پورا مجمع اس کا عزم کرے کہ انشاءاللہ ہم اپنی شادیوں کو سادگی پر اور اپنی شادیوں کو سنت کے طریقے پر لائیں گے, اپنی شادیوں کو سنت کے طریقوں پر لائیں گے کہ اپنی شادیوں کو سنت کے طریقے پر لاؤ. ورنہ شادیاں اگر جہیز کی بنیاد پر ہوں تو پھر یہ شادیاں مال سے ہیں, آل سے نہیں ہیں. شادی تو آل سے ہوتی ہے, مال سے نہیں ہوتی. شادیاں آل سے ہوتی ہیں, مال سے نہیں ہوتی. اس جہیز کی مصیبت نے انتہائی آسان کام کو انتہائی مشکل کر دیا ہے.